بسم اللہ الرحمن الرحیم فاروق اعظم اور علم الخطبات امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر علوم کے ساتھ ساتھ علم الخطبات یعنی خطبے دینے کے علم میں بھی مہارت رکھتے تھے اور آپ کی پوری خلافت پر اگر نظر ڈالی جائے تو آپ کے خطبات کی کئی اقسام ابھر کر سامنے آ جاتی ہیں آپ کے خطبات میں اصلاحی خطبات، علمی خطبات، سیاسی خطبات، فکری خطبات، نظری خطبات قابل ذکر ہیں۔